مظلوم نو برسا بیٹھے دے دیو مولا کائنات اس نازک دور نے تھوڑی عزت محفوظ رکھے جڑے دور دور تو آئے بیٹھے ہو جو دل دے مقصد لے کے تھوڑے پورے ہو سن ٹائم تھوڑے سامنے حاضری ضروری دیکھا جو سرے عرش جلی لکھا ہے سدا سلامت رہو حسین تو وسط رکھے دیکھا جو سرے عرش جلی لکھا ہے قسمت کی لکیروں پہ ولی لکھا ہے ایمان کی نظروں کو اٹھا کے ذرا دیکھ ہر چہرہ مومن پہ علی لکھا ہے صدا سلام حسین تو وسط رکھے جناب عباس کا قصیدہ کیونکہ بلا سکرین گھلو صاحب نے آکھیا ہے کوشش کی تھی کرو غازی شہنشاہ دے قصیدے اتھائیں دعا سلوات باواز بلند سلوات میرے سارے حاجتوں کا بادشاہ عباس ہے میرے سارے حاجتوں کا بادشاہ عباس ہے میرے سارے حاجتوں کا آباد بڑی جی جی سدا سلامت رہو بہت بڑی جلدی میں دے دیکھ سو بہت بڑی جلدی جی میں آکھیا قاضی صاحب پنجویں تو چھ منٹ نہیں ہوگا کیونکہ ذاکر برادی حاضری میری کی جرات میں قاضی شہن شادی شان دساوا جڑے قدردان بیٹھے ہو مکمل سامنا جانا کی میں بھائی تجھے بتلاؤں میں ایک اس قدر موت تجھے بتلاؤں میں زندگی ایک اس قدر موت جس کو زارا نے کہا اپنا زمانے میں پسا دو ہے شب دو شب کربلا دے وچ بڑے بڑے بہادر بڑے بڑے جرنیل آئے پورے ملک دا بجما دا سامنا چاہنا اگر ڈر ہا تا کہندا ہا سر چا دا سامنا کیویں بھائی آئے تے کر وہ بلا میں سب بہادر اس لیے آئے تے کر وہ بلا میں سب بہادر اس لیے